فبأي آلاء ربكما تكذبان. وہ جوان جو ہی پروان چڑھا ان فوان شباب آیا تو اس کی پیشانی سجدے کے تقدس سے مالا مال ہو گئی, اس کی آنکھوں میں حیا اور شرم کے پہرے آ گئے, اس کے خیالوں میں پاکیزگی آ گئی, اس کی زندگی کے شب و روز نیکی کے ماحول میں بسر ہونے لگے, اس کی راتیں ذکر الہی میں, تلاوت کلام مجید میں اور دن یاد الہی میں روزے سے گزرنے لگے. وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری, کیونکہ جوانی اگر عبادت میں گزر گئی تو بڑھاپا تو پر نور ہے ہی ہے. سب سے مشکل مرحلہ زندگی کا جوانی کا ہے. شیطان زیادہ ورغلاتا ہے کسی شخص کو جب وہ جوانی کے مرحلوں سے گزر رہا ہوتا ہے. تو جس کی جوانی خیریت کے ساتھ گزر گئی اور اس نے اپنی جوانی کے تقدس کو محفوظ رکھ کے منزل تک پہنچا لیا, اپنی عصمت کے جوہر کی حفاظت کی, اپنی آبرو کو لٹنے نہیں دیا, اپنی آنکھوں کی شرم و حیا پر پہرے بٹھائے اور آنکھ کو برباد نہیں ہونے دیا اور اپنی زندگی کے تقدس کا پہرا دیا, تو جو جوان اپنی جوانی کو خیریت کے ساتھ گزار گیا. کسی نے کہا تھا نا, کتاب زیست کا ایک اور باب ختم ہوا, شباب ختم ہوا, ایک عذاب ختم ہوا. جوانی جس کی منزل تک پہنچ گئی خیریت کے ساتھ, عافیت کے سائے میں, مشکل تو بڑا ہے جوانی کو منزل تک لے جانا خیریت کے ساتھ, داغدار نہ ہونے دینا, جوانی کے تقدس کو رسوا نہ ہونے دینا, عصمت کے جوہر پہ کالک نہ لگنے دینا, خواہشات کو غالب نہ آنے دینا. آسان کام تو نہیں ہے, مشکل کام ہے, لیکن اگر کوئی مشکل کاٹ گیا جوانی کے تھوڑے سے ایام ہیں گزار گیا. اللہ اکبر. حضرت شیخ ختلی کہتے ہیں, داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے مرشد ہیں, الدنیا یومن ولنا فیہا صومن. وہ کہتے ہیں دنیا ایک دن ہے, ہم روزہ رکھ کے گزار رہے ہیں. تو روزہ رکھ کے سارا دن گزر ہی جاتا ہے, دوپہر بھی آتی ہے گزر جاتی ہے, اور عصر کا وقت بھی آتا ہے گزر جاتا ہے, کھانے کا وقت بھی آتا ہے, چائے کا وقت بھی آتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے لیکن گزر جاتا ہے, افطار تک بندہ پہنچ جاتا ہے. جس نے زندگی روزے کی طرح گزار دی, جس نے جوانی روزہ رکھ کے گزار دی, خواہشات کو بے قابو نہیں ہونے دیا, مشکل کام تھا لیکن اس نے مشکل کام کر دکھایا, اجر کتنا بڑا ہے. سنیے اللہ کے محبوب کی زبان سے سنیے, حضور نے ارشاد فرمایا جو سید ابو ہریرہ کے ذریعے سے ہمارے تک پہنچا. فرمایا قیامت کے دن جب سورج کا رخ سیدھا ہوگا, زمین تانبے کی ہوگی, لوگ پسینے میں شرابور ہوں گے, کوئی ٹخنوں تک پسینے میں, کوئی گھٹنوں تک, کوئی کمر تک, کسی کو پسینے کی لگام دی جائے گی, اور وہ پسینہ ایسے نہیں ہوگا جس طرح یہ پسینہ ہے, اتنا گرم ہوگا. ابن رجب حنبلی کہتے ہیں اس پسینے کا ایک قطرہ اگر احد پہاڑ پہ ڈال دیا جائے تو وہ پگھل جائے, اتنا گرم ہوگا, بدبودار اتنا ہوگا, ایک قطرہ دنیا پہ ڈال دیا جائے انسان کیا, جانوروں کے دماغ بھی پٹ جائے. اس پسینے میں لوگ شرابور ہوں گے, لیکن جس نے اپنی جوانی کو عافیت سے گزارا ہوگا, کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا, اللہ اس جوان پر اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرمائے. وہ شخص جس کو کسی عورت نے دعوت گناہ دی اور وہ صاحب منصب تھی, صاحب جمال تھی, اور اس نے یہ کہہ کہ یہ خواہش یہ آرزو مسترد کر دی, انی خوف. اسی طرح کوئی عورت ہے تو اس نے اپنے تقدس کی حفاظت کی, اپنی آبرو پہ پہرا دیا اور کسی پیشکش کو ٹھکرا دیا, تو فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا, اللہ اسے بھی اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ دے گا. کیسا سخت دن ہوگا اور وہ کس اعزاز میں ہوگا, کس تکریم میں ہوگا. یہ تو چار دن, دس بیس سال ہیں, اور وہ پچاس ہزار سال کا ایک دن. پھر اس کو اللہ کا شکر ادا کرنا ہوگا کہ اللہ تو نے کتنا کرم کیا میرے اوپر کہ میری جوانی خیریت اور عافیت سے گزری, اور آج اس کا تو کتنا بہتر صلہ مجھ کو دے رہا ہے.